بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستوں پیر ساجد حسین شاہ کی طرف سے انٹرٹینمنٹ چینل کی جانب سے سب کو السلام علیکم جیسا کہ آپ کو آج میرے ٹاٹر سے بھی نظر آ رہا ہوگا ٹاپک کا عنوان کہ جب ہر دروازہ بند ہو جائے اور وظائف بھی کام نہ کریں تو اس وقت ہمیں کیا کرنا چاہیے آج کا وظیفہ ہر جائز حاجت کے لیے ہے تمام تر پریشانیوں کے لیے ہے ہر اس پریشانی کے لیے جو حل ہونے کا نام نہیں دے رہی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک ایسا عمل کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب بھی کوئی حاجت درپیش ہوئی تو انہوں نے اس کی طرف رجوع کیا ایسا حوالے سے عبداللہ بن حضرت عبداللہ بن آوف رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ حضور اکدر صلی اللہ علیہ وسلم علی کا ارشاد مبارک ہے کہ جس شخص کو اللہ تعالیٰ یا کسی انسان کی طرف سے کوئی حاجت ہو تو اس کو چاہیے کہ اچھی طرح وضو کر کے دو رکعت نماز نفر پڑھے پھر اللہ تعالیٰ کی حمد و سنا بیان کرے پھر بارگاہ الہی میں توفہ درود پیش کرے پھر اس کے بعد اللہ سے دعا کرے حضرت عثمان بن حنیف رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک نبینا شخص بارگاہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضر ہوا اور عرض گزار ہوا یا رسول اللہ اللہ سے دعا فرمائیں کہ میرے بینائی لٹا دیں اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں مخصوص دعا کا طریقہ بتایا اس مخصوص طریقے سے دعا کرنے کا بتایا جس کی بدولت ان کی بینائی لوٹ آئی آج بھی وہی دعا کوئی شخص اپنی حاجت کے لیے مانگے انشاءاللہ انشاءاللہ اس کی وہ حاجت ضرور ضرور قبول ہوگی بہت ہی خوبصورت سا عمل ہے بہت ہی مختصر سا عمل ہے جس کو آپ نے کرنا ہے زیادہ وقت درکار نہیں ہوگا کیونکہ اگر آپ کوئی مشکل پیش آ رہی ہے کوئی حاجت ہے ایسی حاجت جو حل نہیں ہو رہی تو انشاءاللہ انشاءاللہ اس عمر سے آپ کو ضرور بہ ضرور آپ کی حاجت جو ہے وہ پوری ہو جائے گی اس کے علاوہ حضرت علی علیہ السلام سے مروی ہے کہ علی ایک درد میں مبتلا ہوا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اپنی جگہ پر کھڑا کیا اور خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو کر نماز پڑھنے لگے مجھ پر ایک کپڑے کا کنارہ ڈال دیا اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے ابو طالب کے بیٹے تو نے مرد سے شفا پائی اب تجھے کوئی خوف نہیں میں نے چونکہ میں نے جو کچھ اپنے لئے اللہ سے مانگا اس جیسا ہی تمہارے لیے مانگا میں نے جو کچھ اللہ سے مانگا اللہ نے مجھے وہ سب کچھ دے دیا اور بے شک مجھ سے کہہ دیا کہ تیرے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا حضرت علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اس کے بعد مجھے ایسا لگا گویا مجھ میں وہ مرض کبھی تھا ہی نہیں اس کے علاوہ اس کے علاوہ ایک اور روایت ہے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہ صحابہ میں سے ایک صحابی جن کی کنیت ابو معلق تھی وہ اپنے اور دوسرے کے مال کی تجارت کیا کرتے تھے حج بھی کرتے تھے اور نہایت پریزگار تھے چنانچہ ایک مرتبہ ایک مرتبہ وہ حج کے لیے نکلے تو ان کو چور ملا جو ہتھیاروں سے لیس تھا اس چور نے کہا اپنا سامان یہی ڈال دے میں تجھے قتل کر دینے والا ہوں انہوں نے کہا مال یہ ہے جو چاہے سو لے لو اس نے کہا میں تو تمہارا وزن کروں گا انہوں نے کہا مجھے تھوڑی سی مولد دو کہ میں نماز پڑھ لوں چور نے کہا جتنے نمازیں پڑھنی ہیں پڑھ لو ان کی نماز کی برکت سے ایک فرشتہ مقرر کیا جس نے آ کر اس چور کا سر کلم کر دیا اور آپ کی مدد فرمائی اور اس فرشتے نے خوشکبری سنائی تو بھی اللہ کے سامنے تو بھی اللہ کے سامنے باوضو ہو کر صرف اور صرف اللہ کی خاطر اللہ سے مانگے اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو ضرور قبول فرمائیں گے مصیبت زدہ کی مصیبتوں کو دور فرمائیں گے آپ روزانہ صلاة اور حاجت پڑھ کر اللہ سے دعا مانگے آپ نے کیا کرنا ہے جب آپ, جب آپ یہ وظیفہ کریں تو اس کو پر آپ نے اکتاریس, اکتاریس بیر دعا دعا اللہ کے نیا سے آپ نے یہ عمر شروع ہے و دعا یہ اللہ عشاء کی نماز کے بعد اکتاریس مرتبہ یہ سورہ پڑھنی ہے سبحان اللہ رب آخر گیارہ مرتبہ درود ابراہیمی جو ہم نماز کرتے ہیں الحمدللہ وہی اور درمیان میں شروع میں گیارہ مرتبہ دروشری پھر سورہ ناصر جتیس میں سپارے میں ہے اور پھر آخر میں درود ابراہیمی گیارہ مرتبہ پڑھنی ہے انشاءاللہ اس, ملتا سال سال انشاءاللہ اس عمل کے کرنے سے آپ کے ساتھ پر جتنا بھی کارز ہوگا انشاءاللہ اس عمل سے ادا ہو جائے گا لائد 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 تو میرے آج کا جو وظیفہ تھا میں نے آپ کو بتایا اس وظیفہ کی ہر کسی کو اجازت ہے کسی سے اجازت رہنے کی ضرورت نہیں ہے ضرورت کوئی بھی ہو یہ وظیفہ آپ کر سکتے ہیں خواتین کے لیے خصوصی طور پر جو اکتالی دن تک مسلسل نہیں کر سکتی تو آپ جو دن آپ کے آجا ہے ان شاء اللہ کو بعد میں پورا کر لیں لیکن آپ نے یہ عمل اکتالی دن تک کرنا ہے اور انشاءاللہ اس عمل کی بروقت سے آپ کے اوپر جتنا بھی کرنے اللہ پاک ادا کرنا ہے